ਕਰਵਾ ਕੇ ਪੈਣਾ ਮੈਂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੱਥ ਫੇਰਦਾ ਮੈਂ ਐਸਾ ਤੁਹਾਡੇ ਮੈਂ ਕਰਤੂਤ ਖੋਲਾਂਗਾ ਨਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਜੋ ਕਹਿਣਾ ਕਾਸ਼ਿਸ਼ ਮੀ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦੇ ਜੋ ਕਹਿਣਾ ਕਾਸ਼ਿਸ਼ ਮੀ ਸਾਨੂੰ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦੇ मैं ਉਹਦੀ ਮਾਫੀ ਚਾਹਨਾ ਮੇਰੇ ਪਿਓ ਦੀ ਤੋਬਾ ਆਇੰਦਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੇਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਦੀ ਤੋਬਾ मैं आइंदा तो किसी भी डाला कल्चर ਨੂੰ या वेपन कल्चर ਨੂੰ प्रमोट नहीं करेंगे। काशिफ साहब आपके बारे में बात मशहूर है कि आप अपनी गाड़ियां रेंट पे रखते हैं। अच्छा। आपने जो गोल्ड पहना हुआ है ये जेली है, आपका जो घर है ये भी किराए पर है, क्या ये बात सच है? बड़ी बात ये भी मशहूर है कि आप मियाँ भी नहीं है और आपके इलाके का कोई मशहूर बंदा मियाँ काशिफ ज़मीर है, आप उसका नाम इस्तेमाल करते हैं। आप सारी बात छोड़ें, आप इसका वेट चेक करें। मेरे हाथ में है और ये आपके सामने स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ, सारी चीजें ये उतार के दिखा सकते हैं। ये तो सारा कुछ भाई अरे जी, मेरे मर्द पर सोना कहते हैं हराम है और आप इतना सोना जो है वो पहन के घूमते हैं। मुसलमान मर्द या औरत उसके जिस्म पर टैटू बनाना जायज़ नहीं है, आपने बनाए हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान मुजाहिद नयाब आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं एमएन पॉइंट। वंस अगेन मेरे साथ मौजूद हैं टिक टॉकर काशिफ ज़मीर भाई। लास्ट टाइम इंटरव्यू किया, बहुत सारे लोगों ने सवाल उठाया कि मैं इनके सामने सर झुका के बैठा था, ऐसे जैसे कि मैं इनका ग़ुलाम हूँ, ऐसे कि जैसे इन्होंने मुझे कुछ दिया हो, बहुत सारे सवाल। लेकिन बात यह है कि जब आप किसी की इज़्ज़त करते हैं और कोई बंदा आपकी बहुत ज़्यादा इज़्ज़त करता है तो वहाँ पर इज़्ज़त और एहतराम के साथ बैठा रहता है। रंगबाजों के साथ रंगबाजी करनी फिर हमें भी आती है। खैर, आज का टॉपिक ये नहीं है कि इनसे बात करेंगे, जानेंगे कि इनका लाइफ स्टाइल क्या है। गोल्ड जो इन्होंने पहना हुआ, एक इंटरव्यू में इन्होंने बताया कि मैं इस टाइम जो इन्होंने गोल्ड पहना, तकरीबन इन्होंने 2 से ढाई करोड़ रुपए की इन्होंने वो अमाउंट बताई जो कि इन्होंने गोल्ड पहना हुआ था। वो सारे हकाइक क्या हैं, कितने बच्चे हैं और लाइफ स्टाइल क्या है, सारी चीज़ें आज इनसे पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम काशिफ भाई, कैसे हैं, खैरियत से? जी अल्लाह का शुक्र, आप ठीक हैं? पिछला इंटरव्यू तो आपको याद होगा। हाँ जी बिल्कुल। देखें, बात ये है कि लोगों से ना कोई चीज़ बर्दाश्त नहीं होती। देखें, आप माशाल्लाह न्यू कमर, अल्लाह ताला आपको बहुत ज़्यादा कामयाबी दे। और देखें कि एकदम से जब एक बंदा इतने व्यूज़ ये चीज़ें कर ले तो ये लोग ना जो जेलसी फैक्टर वाले इन्होंने ये हरकतें करनी तो इन लोगों की ऐसे मेरा भाई टेंशन लेते हैं। आप देखें, आप मेरे भाई हैं, अल्लाह आपको सलामत रखे। देखें, मैं वो बंदा हूँ जो एक दफ़ा मेरी इज्जत करेगा मैं 10 साल उसकी इज्जत करूँगा, ठीक है। इसमें अल्लाह माफ़ करे, जरूर नहीं कि किसी ने आपके वाली हरकतें नहीं है कि ठाड़ी जेब से किसी ने कोई रुपया पैसे 4 पैसे डाले हैं तब भी आपने किसी से इज्जत करनी और करवानी है। आपकी प्यार मोहब्बत, आपका अखलाक आपका सबसे बड़ा हिस्सा होता है। वो अगर आप किसी को देंगे तो अल्टरनेटिव में भी वो बंदा आपको इज्जत और प्यार देगा। एक काशिफ भाई, आपने एक इंटरव्यू में बताया जी मैंने ये जो ब्रेसलेट पहनी है, वॉच पहनी है और ये जो चैन पहनी है, इनका तकरीबन आपने जो कुल मिला के अमाउंट थी वो तकरीबन 2-2.5 करोड़ बताई थी, ये सच है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने जब दिया हुआ है मेरे प्यारे भाई तो उसमें तो ये अल्लाह ताला ने अगर मुझे नवाजा हुआ है कुछ लोगों से, अगर नहीं, मैं ये कहता हूँ अल्लाह ताला उनको भी नवाजे। लेकिन देखें, आप किसी को देख के जेलस नहीं हो सके। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अगर अल्लाह ताला ने दिया है पहना हुआ तो ज़ाहिर बात है, एक बंदा मुझसे कॉस्ट पूछ रहा है। अब अगर एक चीज़ मेरी जितने की है, फॉर एग्जाम्पल मेरी एक चीज़ है 100 रुपये की है, ठीक है, मैं उसको कैसे कह सकता हूँ वो 2 रुपये की है। अब ज़ाहिर बात जो उसकी चीज़ होगी, मैं वैल्यू होगी, मैं वही चीज़ ही बताऊँगा। एक वॉच थी आपकी, वो तकरीबन आपने करोड़ों रुपए की बताई थी। सोशल मीडिया पे उसके बारे में बड़ी बात वायरल है जी। जब आप पकड़े गए, आपसे पूछा गया, आपने कहा जी वो घड़ी तो सिर्फ 9,000 की है, क्या ये हकीकत? किसने कही है ये बात? आप कहीं मैंने ये बात कही? नहीं, इम्पॉसिबल बात है। इस तरह का कभी चलें, जो ये बात कह रहे हैं वो ये क्लिप साबित कर दें कि जी आज तक कभी ये बात की। देखिए, लोगों की उतनी बातें, लोगों की बात, ये उन बेचारों का कसूर नहीं है। उन लोगों ने इतनी महंगी चीज़ें कभी देखी नहीं है। वो शुक्र अदा आप ये करो कि काशिफ ज़मीर की शक्ल में आपको एक्सपेंसिव चीज़ें नज़र आ रही हैं कि इस तरह की भी चीज़ें एक्सपेंसिव होते हैं, तो ये कसूर उनका नहीं है मेरे प्यारे भाई। उनका आप तब बात करें जब उन्होंने ये सारी चीज़ें कभी लाइव देखी हों। अल्लाह पाक सबको अता करें। काशिफ भाई, ये जो वॉच आपने आज पहनी इस इंटरव्यू में, हाँ जी, ये कितने की? भाई देखिए, ये जो मैंने आज पहनी हुई है वॉच, ये देखें। अब सारी दुनिया, आप खुद समझदार है। मैं चले अब आपको बताता हूँ। इस वॉच का मैं ना नाम बताऊंगा ना मैं प्राइस बताऊंगा, ये खुद लोग बताएंगे कि ये वॉच कितने की है और इसकी क्या प्राइस होगी। देखें मेरे प्यारे भाई, मैंने लास्ट टाइम भी अभी एक इंटरव्यू में बताया कि मैंने अपना सारा गोल्ड जो है वो मैंने 1.5 kg में बनवाया था, ठीक है। तो इस वजह से वो एक एक चीज़ की जो प्राइस है वो हम नहीं कह सकते कि वो कितने की हो सकती है, कितने की नहीं। तो इस वजह से ये देखें, मैं आपको सिंपल बात, आप सारी बात छोड़ें, आप इसका वेट चेक करें। वेट है, हाँ देखिए, वेट पे ही बात होती है। ये बेसिकली आप वेट पे अगर बात करेंगे, साथ चेक भी कर ओरिजिनल है। करें। देखिए आप खुद समझदार हैं, ये सारे मामला तो होते हैं। तो अभी हम शॉप पे भी बेशक चले जाते हैं, लेकिन बेसिकली लोगों को बातें करनी है, वो हम किस किस को जस्टिफिकेशन दे, जिसने बात करनी है वो कर ही जाए। उन्होंने ये पहना हुआ है, मेरे हाथ में है और ये आपके सामने स्क्रीन पर आपको दिखा रहा हूँ। जहाँ तक मुझे लग रहा है ये सोना है, बाकी मैं कोई सुनहार का बच्चा नहीं हूँ। और ये चैन है काशिफ भाई। बात बताता हूँ, जो लोग ये बातें कर रहे हैं उनकी जिंदगी में पहले उनसे ईमानी कुरानी पूछो, उन्होंने खुद कभी जिंदगी में गोल्ड पहना भी है या उन्होंने कभी लाइव जिंदगी में गोल्ड देखा भी है?
اتنے لائیو کلوزلی کہ کسی نے پہنا ہوتا ہے کہ ٹی وی پہ اسکرینوں پہ دکانوں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں اپنی ذات کا خریدا ہوا گولڈ کا بھی انہوں نے پہنا بھی ہے. یہ چین پہنی ہے آپ نے, ہاں جی, اس کے بارے میں بتائیں. دیکھیں یہ چین کے بارے میں نے پہلے بھی دیکھیں بتایا ہے کہ جب میں نے یہ سارا 1.5 kg میں بنوایا تھا, یہ سارا اسی میں, کیونکہ اس کا کتنا ویٹ ہے؟ اس کا بھائی ابھی جو ویٹ ہے یہ اس کا تقریباً یہ اس کا اپروکسیمیٹلی اس طرح نہیں بتا سکتے کیونکہ ہم نے سارا گولڈ دیا تھا, ہم نے ان کو چیزیں بتا دی کہ ہمیں اس سائز میں آپ ساری چیزیں یہ اتار کے دکھا سکتے ہیں, یہ تو سارا کچھ بھائی. میرے خیال سے سوشل میڈیا پر آپ نے اتارنی ہے کاشف بھائی, میرے خیال سے سوشل میڈیا پر پہلی دفعہ آپ آج کاشف ضمیر کو چین کے بغیر دیکھیں گے, یہ بات صحیح ہے. دیکھیں پتہ کیا, میں اب اگر یہ اتاروں گا نا سو میں آپ اکیلے انٹرویو ختم ہوتا ہے میں آپ کو دکھا دوں گا, لیکن اگر میں ایک جگہ یہ چیز کروں گا نا, دیکھیں اللہ معاف کرے میں یہ کسی کا, دیکھیں اب یہ میں آپ کو اس کی وجہ بتاتا ہوں. دیکھیں یہ ہمارے لوگ نا پھر یہ شروع ہو جائے گا کہ دیکھا ہم نے یہ ایک بات کی تو وہ اتنا مجبور ہو گیا وہ اتار کے دکھا رہا. دیکھو میں آپ لوگوں کے باپ کا ملازم نہیں ہوں, ٹھیک ہے, میں یہ میرا بھائی ہے, اس کو ابھی یہ انٹرویو ختم ہوتا ہے ایک دفعہ نہیں میں 100 دفعہ فوٹیج میں چلاؤں گا ہاں اتار کے آپ چلائیں. دیکھیں بیسیکلی چیز یہ ہے کہ ان بٹوین اگر میں انٹرویو میں یہ چلاؤں گا پھر وہ ہمارے اور بھی صحافی بھائی ہیں جو انٹرویو کرتے ہیں وہ ساری یہ چیزیں کہیں گے. دیکھیں میں جسٹیفیکیشن کسی کو دینے کے لیے بیٹھا نہیں ہوں, آپ لوگوں نے جو سمجھنا آپ لوگ سمجھیں. کاشف صاحب آپ کے بارے میں بات مشہور ہے کہ آپ اپنی گاڑیاں رینٹ پہ رکھتے ہیں. اچھا, آپ نے جو گولڈ پہنا ہوا ہے یہ جیلی ہے, آپ کا جو گھر ہے یہ بھی کرائے پر ہے, کیا یہ بات سچ ہے؟ دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اگر اتنا کچھ ہی میرا 2 نمبر ہے یا میں رینٹ پہ چیزیں استعمال کروں تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی نام عزت کیسے دے دی. اور یہ جو کچھ درمیان میں کچھ ایسے گندی نالی کے کیڑے یہ بات کرنا چاہ رہے ہیں نا کہ کاشف ضمیر پتہ نہیں ایسا کیا کام کرتا ہے, بھائی میں آپ لوگوں کو پہلے بات بتا دوں جس لیول میں اٹھتا بیٹھتا ہوں اگر اس طرح کیلیبر کا کوئی بھی بندہ ہو اس کے ساتھ کوئی پکچر تک نہیں بناتا. تو لیکن اللہ کا شکر مجھے اگر اللہ نے نام عزت دیا تو میرے پاس حق حلال کا سارا کچھ ہے. تو اگر آپ لوگوں کو اگر دنیا کے سامنے نظر آ رہا ہے تو برداشت بھی کریں. آپ کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ کوئی فیملی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, کوئی آپ کی فیکٹری نہیں ہے, کوئی ایسے معاملات نہیں, اور بڑی بات یہ بھی مشہور ہے کہ آپ میاں بھی نہیں ہیں, اور آپ کے علاقے کا کوئی مشہور بندہ میاں کاشف ضمیر ہے, آپ اس کا نام استعمال کرتے ہیں. چلیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ آپ ہسٹری کھول لیں, کہیں پہ بھی آپ چیک کر لیں, کہیں پہ بھی کاشف ضمیر اگر نام آئے گا تو وہ صرف ایک آئے گا, وہ میرا. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ میرے علاقے میں چلیں وہاں پہ جا کے آپ چیک کریں کہ ہم لوگ میاں ارائی ہیں یا نہیں ہیں, ٹھیک ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جس گھٹیا پنا پہ آگے ہوئے ہیں ان لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا کہ ان لوگوں کا اصلی باپ کون ہے, ان لوگوں کو تو یہ بھی نہیں پتا یہ لوگ جہاں سے یہ اٹھ کے آگے ہوئے ہیں ان لوگوں کو تو پالا کسی نے, جوان میرے ساری کرتوتیں آپ لوگوں کی پتا ہے کہ کس نے کس کو پال کے بڑا کیا, یتیم خانے سے لے کے کس طرح سے پالا, مجھے ساری آپ لوگوں کی کرتوتیں پتا ہے. میں کہہ رہا ہوں عزت کرو گے تو عزت کروا کے ورنہ میں منہ تے ہاتھ پھیرنا, میں ایسا ٹھاڈے میں کرتوت کھولاں گا نا کہ تسی ہاتھ جو ہے کہنا کاشف ضمیر سانوں معافی دے دے. اچھا مجھے بتائیں کہ یہ وہ سوال ہے جو کہ لوگ پوچھنا چاہتے ہیں, مرد پر سونا کہتے ہیں حرام ہے اور آپ اتنا سونا جو ہے وہ پہن کے گھومتے ہیں. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ہمارے ملک میں ایسے بڑے ایسے کام ہو رہے ہیں جو کہ حلال کے نہیں ہیں. سب سے بڑی بات ہے کہ آج کل دیکھیں مائیں بہنیں ہیں چاہے روڈوں پہ گھوم رہی ہیں, کتنے کی لڑکیوں نے دوپٹے لیے ہوتے ہیں یا کتنے کی لڑکیوں کے جو بال ڈھپے ہوتے ہیں. موسٹلی ایسے بہت سے ایسے کام ہیں. چلے آپ اپنی گارنٹی دے سکتے ہیں, مجھے بھی آپ چھوڑیں, میں تو ایک سائڈ کے بعد ہوں. آپ قسم کھا کے یقین سے بھاگے سے کہ آپ اپنی زندگی میں ہر کام حلال کا کر رہے ہیں. انسان ہے, انسان بنے غلطی کے لیے. دیکھیں یہی میرے بھائی دیکھیں میں آپ کو یہی بات بتا رہا ہوں. آئی ایم سوری ٹو سے کہ دیکھیں میں یہ ایک کرٹیسائز نہیں آپ کو کر رہا تھا, میں صرف آپ کو ایک بات کر رہا تھا. دیکھیں ہم کوئی ولی اللہ نہیں, چاہے آپ ہیں میں کوئی بھی, ہم ولی اللہ نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہم اپنا کمپیریزن ویسے اللہ نعوذ باللہ ولی اللہ کے ساتھ کر نہیں سکتے. ان کا ایک اور مانا تھا جو ان کی زندگی تھی, ہماری تو اوقات بھی نہیں, ہم تو ان کی پاؤں کے کھا کے برابر بھی ہم لوگ نہیں ہیں. لیکن بعد میں صرف آپ سے یہ بات کر رہا ہوں کہ اگر کسی انسان سے غلطی نہ ہو تو وہ ولی اللہ ہو, ٹھیک ہے. تو ہم اللہ معاف کرے, ہم تو گناہ گار بندے ہیں, تو ہم تو اللہ سے یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرمائے. غلطیاں ہر ایک انسان سے ہوتی ہے. اگر آپ میرے شوق کو پکڑ کے صرف ایک پہ ہی اگر کسی کو اسلام یاد آ رہا ہے تو پہلے اپنے گریبان میں بھی جھانک کے دیکھ لیں کہ آپ اس اسلام پہ کتنا چل رہے ہیں. ایک آخری سوال, مسلمان مرد یا عورت اس کے جسم پر ٹیٹو بنانا جائز نہیں ہے, آپ نے بنائے ہوئے ہیں. دیکھیں اس کی آپ کو میں ایک اور بات بتاتا ہوں کہ جب میں نے ٹیٹو بنوانے تھے میں نے پراپرلی 2-3 مفتیوں سے پوچھا, تو میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے کوئی واضح اس بات کی دلیل کہیں پہ بھی نہیں ملی. میں ایون کو جو ہمارے دیکھنے والے ویورز ہیں آپ لوگ میرے لیے بہت قابل احترام ہے, اگر ہو سکتا ہے کہ میرے پاس یہ ابھی علم نہ ہو, لیکن میں یہ بات آپ کو بتا دوں کہ مصدقہ اس بارے میں تحریر حدیث کے ساتھ کہیں پہ بھی نہ یہ ہے کہ آپ اپنے جسم کو تکلیف نہیں دے سکتے. لیکن ٹیٹوز کے بارے میں مجھے کوئی بندہ حدیث کے ساتھ یہ ثابت کر دے تو انشاءاللہ میں اس کو ختم کرواؤں گا. اچھا جی, اہل علم اس بات پہ روشنی ڈالیں کہ مسلمان مرد یا عورت اپنے جسم پر ٹیٹو بنوا سکتے ہیں, جائز ہے یا ناجائز ہے. اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. دیکھتے رہیں ایمن پوائنٹ. اللہ نے کے بعد.